نوشہرہ کے علاقے رشکئی میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف شہری سراپا احتجاج اور نعرے بازی کر رہے ہیں۔ مظاہرین کا لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا مطالبہ بھی سامنے آیا ہے، تفصیلات بتائیں گے عدنان چودھری۔ جی عدنان بتائیے گا۔ جی شکریہ جی، بالکل ایسا ہے کہ نوشہرہ میں جاری غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف آج نوشہرہ رشکئی کے مقام پر شہریوں نے پیسکو کے خلاف احتجاج کیا ہے جو کہ جاری ہے، جس کی وجہ سے مین جی ٹی روڈ مسلسل 4 گھنٹوں سے بند ہے اور گاڑیوں کی لمبی قطاریں اس وقت سڑکوں پہ موجود ہیں۔ جبکہ شہریوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ نوشہرہ میں رشکئی انڈسٹریل اسٹیٹ جو کہ ایک اسٹیٹ اور ہب بنا ہوا ہے جہاں سے کاروباری حضرات کے لیے بھی کافی مشکلات کا سامنا ہے، یہاں پر رشکئی کی عوام کا کہنا ہے کہ کم از کم 18 سے 20 گھنٹے کی جو لوڈ شیڈنگ ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عدنان چودھری۔